میری بات بن گئی ہے، میری بات بن گئی ہے، آقا تیری بات کرتے کرتے تیرے شہر میں میں آؤں، تیری نعت پڑھتے پڑھتے کس چیز کی اتنا بھر دیا ہے آقا، تُنے اتنا بھر دیا ہے کشکول بھرتے بھرتے، میرے سونے سونے گھر کا قبروں کے عطا کر، میں دیوانہ ہو گیا ہوں، میں دیوانہ ہو گیا ہوں تیری راہ تکتے تکتے۔